गाइस, कैसे आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आपने एनिमल मूवी देखी होगी। उस मूवी को लेकर सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी क्रिएट हो रही है। कुछ लोग उसकी फेवर में है, उसके हक में है, और कुछ लोग उसके अगेंस्ट है, उसके खिलाफ है, और वो उससे बाइकआउट करने की कोशिश करते हैं। और उसके लिए वो अपना जो है ना, वो एक अलग सा नैरेटिव पेश करने की कोशिश करते हैं। तो इस फिल्म के अंदर, एनिमल मूवी के अंदर, इसके कुछ जो एस्पेक्ट्स हैं वो नेगेटिव हैं, और इसके कुछ एस्पेक्ट वो पॉजिटिव हैं। तो उसके जो नेगेटिव एस्पेक्ट हैं उनको लेकर तो बहुत ज़्यादा जो है ना वो बातचीत होती है, उनको लेकर बहुत ज़्यादा तनकीद होती है। लेकिन जो पॉजिटिव एस्पेक्ट हैं उनके बारे में बातचीत बहुत कम होती है। तो आज मैं जो है ना वो एनिमल मूवी के सिर्फ एक पॉजिटिव एस्पेक्ट के बारे में बातचीत करने की कोशिश करूँगा, डिस्कशन करने की कोशिश करूँगा। आप कहेंगे कि यार कैसा बंदा ये, बाकी सभी उसके नेगेटिव जो है ना वो एस्पेक्ट को लेकर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी का इन्वायरमेंट क्रिएट कर रहे हैं, और ये कह रहा है कि उसका जो है एक पॉजिटिव एस्पेक्ट भी है। तो उसका जो पॉजिटिव एस्पेक्ट है तो उसको अप्रिशिएट तो करना चाहिए ना। भले ही उसके जो बोल्ड सीन है उनकी वजह से बहुत ज़्यादा वो ना एक बैड इमेज अपीयर हो रही है, एक बैड इन्वायरमेंट क्रिएट हो रहा है, तो वो एक अलग बात है, हम उससे भी एग्री करते हैं। लेकिन उसके जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं, जो मुस्बत पहलू हैं, उनको भी अप्रिशिएट करना चाहिए। तो इस फिल्म के सिर्फ एक पॉजिटिव एस्पेक्ट के बारे में हम डिस्कशन करने की कोशिश करें। तो इस फिल्म के शुरू में दिखाया गया है कि लोगों का बहुत बड़ा हजूम है, किसी एरिया में हज़ारों की तादाद में लोग जमा हो रहे हैं। तो उनके सामने स्टेज पर खड़े होकर एक पॉलिटिशियन अपनी स्पीच कर रहा होता है। इनफैक्ट अपनी स्पीच में वो पॉलिटिशियन वही अल्फाज यूज़ करके लोगों को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा होता है जो हर इलेक्शन के टाइम पे सियासतदान की ज़ुबान से अल्फाज अपीयर होते हैं कि हम आपके लिए ये कर देंगे, वो कर देंगे। ठीक है, फेक बातें, फेक वादे, जो वक्ती तौर पर सिर्फ फ़ायदा उठाने के लिए पॉलिटिशियन करते हैं। तो वहाँ पे होता क्या है कि अचानक पब्लिक में से एक शख्स आगे बढ़ता है, और वो जो है ना स्टेज पर जाके कुछ कहने की इजाज़त तलब करता है। तो जब उसे माइक दिया जाता है तो वो शख्स चंद जुमले बोलता है। तो उस के जो जुमले होते हैं वो इतने अट्रैक्टिव होते हैं, वहाँ पे खड़े हज़ारों लोगों के दिलों में वो जुमले उतर जाते हैं। तो वो शख्स बड़ी बेबाकी के साथ उस पॉलिटिशियन को अपनी तरफ मतवजह करके इंतहाई अग्रेसिव अंदाज में कहता है कि जनाब, आप आखिर कब तक आवाम को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे? ये जो झूठे वादे, झूठियाँ तसल्लियाँ न जाने कब से आप करते आ रहे हैं, तो कुछ भी नहीं किया आपने इनके लिए। तो आवाम के जज्बात के साथ खेलते हुए आपको शर्म क्यों नहीं आती? आखिर कब तक आप इनको रोटी कपड़ा मकान का लालच देकर अपनी करोड़ों और अरबों की जो इनकम है उसको इंक्रीज करते रहोगे? तो ये इतने स्ट्रॉन्ग जुमले थे, इसका इतना इम्पैक्ट पड़ता है आवाम के ऊपर कि एकदम से वहाँ पे सारे जलसे का जो टोटली माहौल है, इन्वायरमेंट, वो चेंज हो जाता है, और ऐसे लगता है जैसे आवाम को होश आ गया हो, और लोग उस शख्स के हक में नारे लगाने लगते हैं। वही पब्लिक, वही आवाम जो पहले इस पॉलिटिशियन के फेवर में थी, इसके हक में थी, अब वो इसके अगेंस्ट हो जाती है। तो उस टाइम पे आवाम इतनी भड़क जाती है कि पुलिस वाले बड़ी मुश्किल से कंट्रोल करते हैं उसे। तो दोस्तों, आप इस चीज़ को इमेजिन करें कि हमारी सोसाइटी में पॉलिटिशियन का कितना इम्पैक्ट होता है लोगों के ऊपर। इलेक्शन के टाइम पे सियासतदान किस तरह सबज बाग दिखाकर, फेक वादों के चुंगल में फंसाकर बेवकूफ़ बनाते हैं आवाम को। सेम अल्फाज हर बार रिपीट करके वो वक्ती तौर पर फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं कि अगर इस बार हम जीत गए तो आपको हॉस्पिटल की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेंगे, एजुकेशन की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेंगे, आपको पार्क बना कर देंगे, आपके लिए ये करेंगे, वो करेंगे, फलां चीज़ XYZ, तरह तरह की बातें, जिनकी वजह से वो सिर्फ जो है ना वक्ती तौर पर आवाम को इम्प्रेस करने की कोशिश करते हैं। तो बाद में क्या होता है? कुछ भी नहीं। आप सभी जानते हैं उस टाइम पे वो जितने भी वादे करते हैं, क्या उनको पूरा करते हैं? जब वो जीत जाते हैं, जब सब कुछ उनको मिल जाता है, उनके इख्तियार में आ जाता है, तब वो सिर्फ अपनी इनकम को इंक्रीज करते हैं, अपनी प्रॉपर्टी बनाते हैं, अपनी जायदाद बनाते हैं। इसके अलावा वो और कुछ भी नहीं करते। और दूसरी तरफ आप हमारी आवाम का, हमारी पब्लिक का जो बिहेवियर है वो देखें। वो हर बार उनको वही प्रोटोकॉल देने की कोशिश करते हैं। जब वो दोबारा वोट लेने के लिए आते हैं तो उनके ऊपर फूलों की पत्तियां बरसाई जा रही होती हैं, उनके हक में नारे लगते हैं। भाई क्या हो गया आपको? कुछ तो होश करो। अल्लाह ताला ने आपको अकल दी है, फहमो फरासत दी है, कुछ तो जजमेंट करो।
کہ جو شخص پہلے آپ کو چونا لگا کر گیا ہے, جس نے پہلے آپ کو الو بنایا ہے, جھوٹے وعدے کر کے آپ سے وہ ووٹ لے کر گیا ہے, تو اس کے بعد اس نے کچھ بھی نہیں کیا آپ کے لیے, کوئی رسپانس نہیں دیا, تو اب کیا ضرورت ہے اس کا اتنا والہانہ انداز میں استقبال کرنے کی, اس کے راستے میں پھولوں کی پتیاں بچھانے کی. اگر ہماری عوام میں تھوڑا بہت بھی شعور ہو, اگر وہ اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ محض انفرادی فائدے کو حاصل کرنے کے لیے, محض انفرادی ایڈوانٹیج کو اسیسو کرنے کی خاطر ہم اپنا جو ووٹ ہے وہ ایک امپاسبل اور ان ٹرسٹ ورتھ پرسن, یعنی ایک غیر بھروسہ مند شخص کو ڈال کر ہم ایک رانگ ڈیسیزن کا رول پلے کر رہے ہیں. بھائی تھوڑا بہت تو خیال کریں. پھر بعد میں آپ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے ملک کو جو ہے نا وہ لوٹ کر کھا گئے. بھائی ان کو لے کر کون آیا؟ آپ ہی تو لے کر آئے ہیں, آپ نے ان کا انتخاب کیا ہے. آپ کیوں پروٹوکول دیتے ہیں ان کو؟ کیوں ان کے جلسوں میں جا کر نعرے لگاتے ہیں؟ آپ کسی اچھے بندے کا انتخاب کریں, کسی قابل شخص کا, اس کو آگے لے کر آئیں. اس کو تو آپ ووٹ نہیں دیتے, اور پھر بعد میں کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں یہ ہو گیا وہ ہو گیا. یہ سب آپ کا کیا درا ہے. میں تو حیران ہوں, کچھ لوگ پروٹوکول کے اس قدر بھوکے ہوتے ہیں کہ الیکشن والے دنوں میں اگر کوئی پولیٹیشین, فار ایگزامپل کوئی ایم پی یا ایم این اے وغیرہ, اگر ان کے ساتھ مسکرا کر بات کر لے, یا انہیں کچھ رسپانس دے دے, یا انہیں اپنے ڈیرے پر بلا کر چائے وغیرہ پلا دے, تو اتنے میں ہی ان کا ایٹیٹیوڈ کہاں سے کہاں تک پہنچ جاتا ہے. ان کا جو پوزیٹیو مائنڈ سیٹ ہے وہ چینج ہو جاتا ہے, اور وہ ان کو ووٹ دے دیتے ہیں. بھائی وقتی فائدے کی خاطر, وقتی رسپیکٹ کی خاطر, وقتی ملنے والے فیم کی خاطر آپ اس طرح کیوں کرتے ہو؟ اتنا بڑا ڈیسیزن جس کی وجہ سے جو فیوچر, آپ کا جو فیوچر امیج ہے وہ ڈیمیج ہو سکتی ہے, آپ کو بہت نقصان ہو سکتا ہے. تو وقتی طور پر ملنے والا یہ فیم, یہ ساری چیزیں, ان سے انسان فطری طور پر اٹریکٹ تو ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد جو ریالٹی ہے اس کو زیادہ امپورٹنٹ سمجھنا چاہیے, اس کو زیادہ ترجیح دینی چاہیے. اب ریالٹی کیا ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں کریں گے آپ کے لیے. آپ کو کھانا کھلا کر, آپ کو چند پیسے دے کر وہ آپ سے ووٹ رہے ہیں, آپ جو ہے نا وہ آپ سے ووٹ, آپ ان کو ووٹ ڈال رہے ہو. یہ چیز غلط ہے. آپ ریالٹی کو دیکھیں اور اجتماعی فائدے والے کاموں کو فرنٹ پیج پہ رکھتے ہوئے آپ اپنا ووٹ کاسٹ کریں. یعنی اس پولیٹیشین کو آپ سپورٹ کریں جو غریبوں کے بارے میں بھی سوچتا ہے, ان کے لیے اپنے دل میں نرم جذبات رکھتے ہیں, اور ان کی جو بیسک ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے وہ کچھ قدم اٹھاتا ہے. آپ اس کو سپورٹ کریں, اس کی فیور کریں. دیکھو, اگر آپ اپنے معاشرے میں ایک پازیٹیو انوائرمنٹ کو کریٹ کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے آپ کو اپنے چوزنگ آپشن میں ایک پازیٹیو ڈیسیزن کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا. تو یہ کام تب ہو سکتا ہے جب لوگوں کی تھنکنگ, جب لوگوں کی تھاٹ میں اس اوپینین کی ایک اتھینٹک پلیئر امیج کو پرومینیٹ کیا جائے. جب لوگوں کی میجورٹی اس اوپینین کی طرف اٹریکٹ ہوگی تب یہ کام ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد لوگوں کی اس پوزیٹیو اٹریکٹیو تھاٹ کو تبھی مستقل طور پر ایک انبریکیبل سرکل میں پیوست کیا جا سکتا ہے جب اس چیز کا جو ریزلٹ ہے وہ ریالٹی شیپ میں اپیئر ہو. اب ریالٹی شیپ میں کس طرح اپیئر ہو؟ مطلب جس کو انہوں نے ووٹ ڈالا ہے تو بعد میں واقعتاً ہی لوگوں کو وہ رسپانس ملے جو ان کو ملنا چاہیے, ان کی ضروریات کا خیال رکھا جائے, اور جو ان کی ضروریات ان کو پورا کیا جائے. کسی کو اگر فار ایگزامپل گیس کی ضرورت ہے تو اس کو جو ہے نا وہ اس کی ضرورت کو پورا کیا جائے. جو بھی ایکس وائی زیڈ لوگوں کی ضروریات ہیں, اگر وہ پولیٹیشین ان کی اس ضروریات کو پورا کرتا ہے, ان کو رسپانس دیتا ہے, تب تو ٹھیک ہے. تبھی جا کے لوگوں کا ایک جو ہے نا وہ پازیٹیو امیج بنے گا. اور یہ جو ایک مضبوط سرکل ہے جو دوسرے پولیٹیشین کے ساتھ ان کا ایک کنیکشن جڑا ہوتا ہے, تبھی ان سے جو ہے نا وہ کنیکشن ویک ہوگا, اور ان سے کنیکشن ٹوٹے گا جب ادھر سے ان کو رسپانس ملے گا.
اگر یہ سب کچھ ریالٹی بیس پہ ہوتا ہے تو تب جا کر جو ہے نا وہ ایک پازیٹیو انوائرمنٹ کریٹ ہوگا معاشرے کے اندر، اور لوگ پھر اٹریکٹ ہوں گے اس اوپینین کی طرف. تو یہ ہے ایک اینیمل مووی کا ایک پازیٹیو اسپیکٹ ہے. تو کس طرح ایک شخص جو ہے وہ ایک پبلک میں سے آگے جا کر اتنی جرت کرتا ہے کہ وہاں پہ جا کر جو پولیٹیشین ہے اس کی منافقت کو، اس کی اصلیت کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرتا ہے، اور لوگوں میں ایک جو ہے نا وہ ان کے جذبات کو ابھارتا ہے، ان کے اندر شعور کو بیدار کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور انہیں کہتے ہیں کہ جو ریالٹی اس کے اوپر آؤ. عام ہماری جو ریئل لائف ہے اس کے اندر کوئی ایسا شخص کر سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کرتا. یہاں پہ تو پولیٹیشین آتے ہیں، ان کے آگے پیچھے جناب پروٹوکول، ان کے اوپر پھول برسائے جا رہے ہوتے ہیں، لوگ ان کی جوتیاں اٹھانے تک جاتے ہیں، ان کو اتنا پروٹوکول دیتے ہیں. اگر آج ہماری ریئل لائف میں اس طرح کوئی شخص جا کر کرے، اتنی جرت کرے کہ وہاں پہ جو پولیٹیشین ہے وہاں پہ جا کے ان کی اصلیت کو ظاہر کرے، تو پتہ چل جائے گا. یہ ایک بریو اور ایماندار شخص ہی ایسا کر سکتا ہے، وگرنہ امپاسبل، ایسا نہیں ہو سکتا. لوگ صرف اپنے فائدے کو دیکھتے ہیں. تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، اور سبسکرائب کرنا تو بالکل بھی مت بھولیے گا. تو اس چینل پر آپ کو بہت ساری چیزیں سیکھنے کو مل سکتی ہیں، اور بہت سارے اس طرح کے اسپیکٹ سوسائٹی میں سے ہم اٹھا کر آپ کے سامنے لاتے ہیں، آپ کے سامنے ان کو اپیئر کرتے ہیں، تاکہ ان کی ریالٹی کا آپ کو پتہ چلے.